أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. الإخوة الحضور، السادة المتحدثين والسادة الكرام، يسعدني أكون معكم في هذا اليوم. I'm sorry, I'm speaking Arabic. I'm so happy to be with you today. ہندوستان وہ سرزمی ہے جہاں فلسطین سے یاسر عرفات کو بلایا جاتا تھا. آج جب وقت بدلا تو اس کی دشمن طاقتوں کی پذیرائی کا ارادہ کیا گیا. یہ ہندوستان کی 25 کروڑ آبادی کے دلوں پر کاری ضرب ہے. حضرت امام خمینی کا ایک قول کہ دنیا کے نقشے پر مکھی کے پیخانے کے برابر اسرائیل پر اگر تمام دنیا کا مسلمان ایک ایک بالٹی پانی بھی ڈالے تو دنیا کے نقشے سے اس ملک کا نام و نشان ختم ہو جائے گا، یہ سچ ہے. ہمیں معلوم ہے کہ یہ وہ سرزمی ہے جسے جمہوری ملک کہا جاتا ہے. یہ وہ سرزمی ہے جہاں کربلا کے میدان سے حضرت امام حسین علیہ السلام نے چلے آنے کی خواہش ظاہر کی تھی. میں اسی ملک میں رہتا ہوں جو گاندھی اور آزاد کا ملک ہے. چند روزہ اقتدار کسی کے پاس بھی رہے، لیکن ہماری آواز جو آج بازیابی کے لیے اٹھی ہے، قبلہ اول کے لیے، کل اٹھے گی بابری مسجد کے لیے، پرسوں اگر اور کسی مظلوم کا چہرہ ہمارے سامنے آیا تو اس آواز کو دبایا نہیں جا سکے گا. کمک امریکہ و قدرت های دیگر در آورد. مسئلہ فلسطین ایک خطے کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ یہ جہان اسلام کا سب سے اہم مسئلہ ہے. اسرائیل کی حکومت صرف تنہا اس وجہ سے یہ مقصد نہیں رکھتی کہ وہ فلسطین کی سرزمین پر حکومت کرے اور ایک چھوٹے سے حصے کی مالک بن جائے، بلکہ ان کا مقصد دریائے نیل سے لے کے فرات تک کی سرزمین اسلامی پر قبضہ کرنا ہے. اور ان کا یہ مقصد ہے کہ اس پوری سرزمین اسلام پر قابض ہو جائیں، اور یہ امریکہ اور دوسرے ایسے ممالک کی مدد سے وہ اس مقصد تک میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں. جناب فیض الاسلام صاحب، فیض الاسلام فیضی صاحب، چیف آرٹسٹ، روز نامہ عزیز الہند، نوئیڈا، یو پی. مسلمانوں سے اور پوری دنیا کے انسانیت پسند لوگوں سے اور عالم اسلام سے اور مومنوں سے میری صرف یہ التجا ہے کہ خود کعبہ ایمان کے تقدس کو بچاؤ. ہر بار ابابیلوں کے لشکر نہیں آتے. یہودیوں نے اپنے جارحانہ عزائم سے بیت المقدس کے ارد گرد جو خدائی کر رکھی ہے اس سے بیت المقدس کو خطرہ پہنچنے کا ایک اندیشہ ہے. لہٰذا یہ آج کی یہ کانفرنس عالم اسلام کو، پوری دنیا کے مسلمانوں کو، یہ پوری دنیا کے مسلمانوں کو خواب غفلت سے بیدار کرنے کے لیے اور بیت المقدس کے مسئلے میں متحد ہو کر کے جو ہے کاروائی کرنے کے لیے ان کو آمادہ کرنا اس کانفرنس کا ایک عظیم مقصد ہے.